الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. الله رحمة فرمائه امام عبدالعزیز آل سعود رحمت اللہ علیہ پر جس نے یہاں پر بنے ہوئے درباروں اور درگاہوں کو توڑا, بقی قبرستان میں بنی ہوئی صحابہ کی قبروں پہ بنے ہوئے قبوں کو گرایا, کہ انہوں نے صرف یہ نہیں کہ بیت اللہ کے مقابلے پہ سیون شریف میں اپنا دربار درگاہ بنا کے حج کرتے ہیں, انہوں نے اللہ کے مقابلے پر علی کو بھی اللہ کا مقام دیا ہے. مولا علی کے گھوڑے کے سوم میں سوم بھائی, مولا علی کے گھوڑے کے سوم قدم مبارک اگلے پاؤں مولا علی کے گھوڑے کے. جیسے بیت اللہ کا طواف ویسے اس کی درگاہ کا طواف, جیسے یہاں مقام ابراہیم ہے تو وہاں پہ علی کے گھوڑوں کا مقام موجود ہے اور اس کے قدموں کا نشان موجود ہے. علی کے گھوڑے کے پاؤں بابا, مولا علی کے سوم میں سوم مولا علی کے گھوڑے کے پاؤں ہیں بابا. ضعف الطالب والمطلوب, جو پکار رہا ہے یہ بھی کمزور ہے, جس کو پکارا جا رہا ہے وہ بھی کمزور ہے. طاقتوں والا کون؟ ایک اللہ عز و جل ہے. کفار مکہ پھر بھی بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے اللہ کا نام لیتے تھے, لیکن آج لال شہباز قلندر کی درگاہ کا طواف کرنے والے یا علی مدد کے نعرے لگا رہے ہیں اور پیچھے انڈین فلموں کے گانے چل رہے ہیں. مبارک ہو تم کو یہ حج اہل شرک, اور مبارک ہو اہل ایمان کو بیت اللہ کی زیارت, مبارک ہو بیت اللہ کا طواف. تم کہتے ہو کہ ہاں یہاں پر بھی لال شہباز قلندر کے دربار پر بھی 7 کنکریاں مارنے کا حکم ہوا. اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں, یہ حکم قرآن میں ہوا یا حدیث میں ہوا؟ جی یہ تو سننے میں آیا جی, ابھی تک یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے جی, جس طرح ادھر کنکریاں مارتے ہیں ساتھ. لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ, جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرتا ہے اس پہ اللہ کی لعنت برستی ہے. یہ پتلے بار کو کاٹا تھا انہوں نے, اس کی وجہ سے اس قبر پتھروں سے مارا گیا ہے انہوں کو, اس لیے انہوں کو پتھر مارتے ہیں, رسم ہے یہاں کی. یہ قصائی لوگ ہیں, انہوں پہ رسم ہے, یہاں پہ پتھر مارو گے نہیں تو اس کی دعا قبول. بسم الله الرحمن الرحيم. فيه آيات بينات مقام إبراهيم, ومن دخله كان آمنا, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا, ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین.